सोचता हूं कि आज़ाद न होते तो मिल्लत मुसलमान का क्या होता। ये बड़ा सवाल है, हिंदुस्तानी मुसलमानों का क्या होता, क्योंकि आज़ाद थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे तो एपीजे अब्दुल कलाम हुए इसी देश में। अगर ये कलाम तब हुए जब ये कलाम थे, तो ये कलाम न होते तो ये कलाम भी न होते। मेरे कहने का मतलब आप समझिए, कहने का मतलब है कि मुसलमानों को लेकर जो ख्वाब उन्होंने देखे, आगे बढ़ो, पढ़ो, लिखो, इस मिट्टी से मोहब्बत करो, इस मिट्टी के साथ जुड़कर चलो, अपनी तालीम पर ध्यान दो। और जो बातें उस वक्त उन्होंने कही, जब आज़ादी से पहले भी वो अपनी बातें रखते थे, आज़ादी के बाद भी उसको उन्होंने मजबूती से रखा, उसको कैसे देखना चाहिए। और जिस राष्ट्रवाद की वो बात करते थे, मुसलमान उस राष्ट्रवाद से अभी भी क्यों बिचकता है, क्यों घबराता है जब आरएसएस राष्ट्रवाद की बात करता है या कोई और करता है। एजाज कमर साहब, ऐसा क्यों है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद तो बहुत बड़े राष्ट्रवादी थे। देखिए, सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि जो बर्रे सगीर के मुसलमान हैं, ये इनमें जो फंडामेंटलिस्ट है, ये हिपोक्रेट हैं। अब जैसे अभी बात हो रही थी कि हमारी नस्ल, तो आप हमारा शिजा कुरेदना चाहते हो, अपने बाप दादाओं का नाम लेते हो, आपको शर्म आती है। आप अपने आप को ये कहना कि हमारे पूर्वज हिंदू थे, आपको शर्म आती है, जबकि सच्चाई है, सारी दुनिया जानती है। इसी तरीके से आपने 3 तलाक का मसला देखा। आप ये जानते हैं कि जो दुनिया में सबसे ज़्यादा सुन्नी मुसलमान हैं वो 85% के आसपास हैं। उसके बाद शिया हैं जो 12 से 15% है। शियाओं में चौथे इमाम के बाद जैदी हैं, छठे इमाम के इस्माइली पार्टीशन है, बाकी 12 इमाम वाले इस्ना अशरी में आगे चल के अलवी हैं। अलवियों में उनके 3 मसलक हैं, उसूली, इनमें इस्ना अशरी में उसूली, अखबरी और शेखी। इधर हमारे यहाँ 4 स्कूल हैं जो सुन्नियों में जो कहलाते हैं देवबंदी, हनफी, शाफी, मालकी और हमली। और फिर हाँ, देवबंदी और बरेलवी का भी आगे जाके पार्टीशन हो जाता है हनफियों में। और 2 से 3% अहले हदीस हैं जो ये नहीं मानते हैं, गैर मुक़ल्लिद जिन्हें कहते हैं, इमाम को नहीं मानते। अब आप ये देखिए कि शिया हैं, शियाओं में 3 तलाक नहीं होती थी, उनके पहले तलाक़ बैना रज़ी मुक़ल्लसा पहले थी। इसके अलावा अहले हदीस में नहीं होती है। उसके बाद अब बचे जो तकरीबन 85% से कम जो मुसलमान बचे, उसमें 2/3 जो है शाफी, मालकी और हमली हैं। जो बर्रे सगीर का मुसलमान है उसमें हनफियों, उसमें भी दरिया किनारे जो केरला है, तमिलनाडु है, वहाँ के मुसलमान शाफी होते हैं। मेरी दादी भी शाफी थी। तो अब सिर्फ हनफियों में ही ये तलाक थी। और आपने हिंदुओं के सामने क्या बेवकूफ़ बनाया कि ये मुसलमानों में होती नहीं। क्या हिंदू अनपढ़ हैं? क्या उनको पता नहीं कि 2/3 से ज़्यादा मुसलमान इस तलाक को नहीं मानते हैं? तो ये हिपोक्रेसी थी कि नहीं थी? अब आ जाइए मस्जिद की बात। एक बड़े नेता बनते हैं, बड़ी तकरीर कर रहे थे कि हम तो मस्जिद मुसलमान से, आपके मैं चैनल पर उस दिन बैठा हुआ था, हम ले नहीं सकते, हमारे यहाँ तो मस्जिद की जगह से मस्जिद होती है। मुझे ये बताओ, मस्जिद की जगह से मस्जिद होती है, मुझे ये बताइए, ये शिया मसलक में ईरान में क्या मस्जिदें शिफ्ट नहीं हुई हैं? क्या अरब वाले तो वहाँ पर अस्पताल बना देते हैं? तो आज तक जो खातून जन्नत हैं, जो पैगंबर की बेटी हैं, उनकी कब्र पे बिल्डोजर चला दिया। आप यहाँ मस्जिद की बात करते। मस्जिद सिर्फ सूफीज़म के मानने वाला हूँ, मेरी यहाँ नहीं शिफ्ट होती थी। क्यों नहीं होती थी? क्योंकि हमारी जो सोच है वो हिंदुओं की जो निर्गुण प्रेमामय शाखा, जैसे कबीर पंथी होते हैं, राधा स्वामी डेरा है, दूसरे डेरे हैं, उनसे हमारा ये मानना है कि ये जो कुरान है ये किताब का टुकड़ा नहीं है। अरब तो पढ़ते हैं, ऐसे फेंक देते हैं कागज से। हमारे लिए ये कि इसमें से नूर निकल रहा है, तो हमारे कोई प्रदेश जाता है या बीमार होता है, उसकी हवा देते हैं। जो हमारे नबी के कपड़े हैं वो कपड़ा नहीं मानते, वो तबर्रुकात है हमारे लिए। इसके अलावा जो मस्जिद है, मस्जिद से भी हम ये मानते हैं कि ये जिंदा है, नूर है। ये बहस का विषय है। हो सकता है इसकी वजह से आप मुझे मुसलमान ना माने, आप सूफीज़म वालों को मुसलमान नहीं माना जाता है, उन्हें काफिर भी कहा जाता है, लेकिन ये हमारी सोच है। तो हमारे लिए मस्जिद है, जिस तरह हिंदुओं में जब मूर्ति रखी जाती है तो प्राण प्रतिष्ठा होती है, उसके बाद फिर वो मंदिर बन जाता है, फिर उसको जिंदा मान लिया जाता है। तो ये मुद्दा था। लेकिन मेरे सामने सुलह हुदैबिया का जिक्र मौजूद है कि मेरे नबी ने झगड़ा टालने के लिए, शांति के लिए जब अपना ऐसा खास मुकाम जाना छोड़ सकते हैं, तो क्या आप मस्जिद नहीं शिफ्ट कर सकते? अगर मुझे 1 करोड़ बार ये कहा जाए कि झगड़ा टालने के लिए आप मस्जिद शिफ्ट कर लो, तो मैं सूफी होने के बाद, कलंदरी सूफी होने के बावजूद मस्जिद को शिफ्ट कर लूंगा। कुछ मुझे आने वाली नस्लों के बारे में सोचना है कि उनको हिंदुओं के साथ रहना है, यहाँ पे उनके साथ प्यार मोहब्बत से रहना है, अमन चैन कायम करना मेरा मजहब इस्लाम सिखाता है। लेकिन तुम हिपोक्रेसी करते हो। अब आ जाइए नेशनलिज्म की बात। मैंने जब अपने कलाम साहब राष्ट्रपति बने तो आर्टिकल लिखा था कि उनसे कहा गया कि साहब ये मंदिरों में जाके घंटियां बजा रहे हैं, गीता का महिमा मंडन कर रहे हैं ताकि आरएसएस खुश हो जाए, इनको राष्ट्रपति बना दे। तो मैंने उस वक्त एक आर्टिकल लिखा, मैंने उसमें लिखा कि जब रसखान कृष्ण लीलाएं कर रहे थे तो क्या उन्हें ज्ञानपीठ अवार्ड चाहिए था? क्या जब
زین العابدین کشمیر کے نواب راج ترنگڑی کتاب لکھوا رہے تھے, سنسکرت کی پانڈولپیاں کھوج کے لا رہے تھے, تو کیا انہیں بھاجپا سے ایم پی کا ٹکٹ چاہیے تھا؟ بہت بڑی بات. جب امیر خسرو صاحب 100 سے زیادہ واد ینتروں کی آوشکار کر رہے تھے, دیشی بھاشاؤں کا وستار کر رہے تھے, نئی بھاشا کا آوشکار کر رہے تھے, ہندوؤں کے تہوار وسنت کو جشن بہارا منا رہے تھے, جو بھارتیہ کرن ہے سنسکرت اسلام کا, اس کا دوسرا چرن چالو تھا, تو کیا انہیں بھاجپا میں منتری بننا تھا کہ مودی سرکار میں منتری بن جائیں گے؟ اور دارا شکو جیسا آدمی جب یہ سب کر رہا تھا, آپ کو سمرستا کی, سمگر سنسکرتی کی بات, کمپوزٹ کلچر کی بات کر رہا تھا, کیا اس کو راشٹرپتی بننا تھا؟ ارے بے شرمو, اپنا تاریخ دیکھ لو. کلچر نیشنلزم تو ہندوستان کے مسلمانوں نے پیدا کی ہے. ہندوستان تو چھوٹے چھوٹے ریاستوں میں بٹا ہوا تھا. مسلمانوں میں ایک پرمپرا تھی کہ بھائی امامت ہونا چاہیے, خلافت. بڑے بڑے یہودیوں مسلمانوں نے دنیا میں بڑے بڑے راجے بنانے کے لیے ایک شوق پیدا کیا. جب مسلمان آئے تو انہوں نے ایک صورت میں پرو دیا, اور اس کے بعد کلچرل نیشنلزم مسلمانوں نے پیدا کیا. یہ سنسکرتی کیا علامہ دینا ناجی ہندوؤں کے بہت بڑے اسکالر ہیں, 2014 میں ایک انٹرویو انہوں نے کہا تھا کہ سر سید نہیں کہا تھا ہم ہندوؤں کی اولاد. ارے تو کس نے نہیں کہا؟ ارے علامہ اقبال نے کیسے کیسے الفاظ, اے گنگا اب تیرے کنارے اترا کارواں ہمارا. یہ گنگا سے محبت, عزت دیکھیے. مسلمانوں ہوتے رام چندر جی کو مریادہ پروشوتم اتنی عزت کے ساتھ کیا, اور ماتا سیتا کو ایک پاک زیبا عورت کی سر سے ڈھکا ہوا اس طریقے سے. مسلمانوں نے تو کبھی ہندو دیوتاؤں کا مذاق ہی نہیں بنایا. یہ تو کمیونسٹوں نے کیا, یہ تو بودھوں نے منایا, یہ انگریزوں نے منایا. مسلمانوں تو ہندو دیوی دیوتاؤں کو اتنی عزت دی ہے, یہ کیونکہ ہم نے ان کی تہذیب کو ہم نے ان کے فارسی میں ٹرانسلیٹ کیا, یہی سنسکرت راشٹرواد ہے جس کے پیروکار تھے مولانا ابوالکلام آزاد. جی. اور یہ حقیقت ہے کہ آج بھی ہندو بنگالی کے ساتھ خوش رہے گا, اور مسلمان پنجابی دیکھو سدھو کتنا خوش ہے, آپ چاہیں کتنی گالیاں دے لو. آپ ادھر دیکھو, میں جو آپ کی جو بہن جی ہیں, یہ کیا نام ہے, بنگال والی ممتا, وہ کتنی بنگالیوں سے خوش ہوتی ہیں. تو ظاہر سی بات ہے, یہ اصلیت ہے. ہندو ہمارے پوروجوں کی اولاد ہے, اور ہندو ہمارے بھائی ہیں. ہم ان کے ساتھ خوش رہیں گے, ہم انگریزوں کے ساتھ, عربوں کے ساتھ, ایرانیوں کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتے. میں آ رہا ہوں ایک بار آپ کے پاس پھر سے. اظہری صاحب, ایجوکیشن کو لے کر بڑے خواب تھے, آج مسلمانوں کو ایجوکیشن کے شعبے میں آپ کہاں دیکھتے ہیں, اور کتنی بڑی اگر کمی رہی ہے تو کس حد تک کے کتنی کمی ہے؟ پھر میں چانسلر صاحب کے پاس بھی آؤں گا, ایک بڑی یونیورسٹی کے, سینٹرل یونیورسٹی کے چانسلر ہیں. پہلے میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں. دیکھیے, یہاں پر اعجاز قمر صاحب کی بات ہی کو میں آگے بڑھاؤں گا, کیونکہ انہوں نے جتنی باتیں کہی ہیں تقریباً ان میں سے بہت ساری ایسی ہیں جس سے میں متفق ہوں. ہوا کیا ہے, ایز اے اسلامک اسکالر میں یہ دیکھتا ہوں کہ یہ جو جتنا ٹینشن انہوں نے, جتنے بھی فرقہ وارانہ, میرا تو پورا ریسرچ اسی پر رہا ہے, 5-7 سال سے میں صرف اسی پہ کام کر رہا تھا. اس میں ہوا کیا کہ جب سے اسلامی اصول میں, یعنی کہ مسلمانوں کی تاریخ کو اسلام کا حصہ جب سے بنا دیا گیا, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی, ان کے اقوال بیانات وغیرہ, اس کے بعد جیسے جو مسلمانوں کی تاریخ ہے اسے اسلامی اصول جب سے بنا دیے گئے, وہیں سے جھگڑا شروع ہو گیا. یعنی کہ خدائی دین اور ملائی دین کا جو ٹکراؤ ہے وہ وہیں سے شروع ہوتا ہے کہ مسلمانوں کی تاریخ جو ہے وہ اسلام کا حصہ نہیں ہے. وہیں سے پھر یہ فرقہ بندی وغیرہ آگے, چاہے وہ پھر آپ نے بات کی وہابزم کی, صوفیزم کی, سلفیزم کی. صوفیزم ایک ایسی وچار دھارا رہی ہے جو اصحاب صفہ سے لے کر کے دو ایسے امپورٹنٹ ایویڈنس ہیں. ایک تو جس کا ذکر انہوں نے کیا ہے کہ صلح حدیبیہ کے ٹائم پہ, اور دوسرا سب سے بڑا ذکر کہ اسلام کی جو پہلی ریاست مدینہ میں قائم ہوتی ہے, اور جب وہاں پر لاز بنتے ہیں جسے ہم میثاق مدینہ کہتے ہیں, میثاق مدینہ کے ٹائم پر جو بنیادی چیز تھی, پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انہوں نے کہا کہ اب چونکہ اسلامی ریاست قائم ہو رہی ہے, اس کے باوجود یہاں کے جو بھی قوانین بننے ہیں وہ کسی مذہب کی بنیاد پر نہیں بننے ہیں. اور انہوں نے ایک قدم اور آگے بڑھ کر کے کہا, یہاں تک کہ یہ کہ تم میری حفاظت اور میں تمہاری حفاظت کروں گا, اگرچہ ہم دونوں لوگ جو ہے بالکل جانی دشمن تھے. تو دو ایسے واقعات اسلامی تاریخ میں ملتے ہیں جو آج کے, جنہوں نے بابری مسجد کے حوالے سے جتنے بھی آج کے حالات دیکھ رہے ہیں, اس میں مولانا ابوالکلام آزاد صاحب کا جو رول ہوتا ہے وہ بہت بڑا رول ہوتا ہے کہ وقت اور حالات کے تقاضے کے حساب سے, جس طریقے سے فیروز بخش صاحب نے بھی بات کہی نا کہ صوفیزم جس طریقے سے اسلام یہاں پھیلا, حضرت غریب نواز نے جو یہاں پر کیا تھا, دو چیزیں انہوں نے اڈاپٹ کی تھی. وہ ایک چیز انہوں نے اڈاپٹ کی تھی میوزک کو,
کہ جس طریقے سے یہاں پر جو انڈین کلچر تھا, جو سناتن کلچر تھا, وہ موسیقی میں لطف کلچر تھا, وہ موسیقی کو بہت پسند کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ جو آج بھی جو قوالیاں چلتی ہیں, وہ قوالی کا جو تعلق ہے وہ چشتی سلسلے سے ہے اور غریب نواز کے سلسلے سے ہے. ٹھیک ہے, وہیں سے ہوا. اب اس کے بعد دھیرے دھیرے تو جو ایڈاپشن ہے, اسلام کی جو سب سے بڑی خوبی ہے وہ یہی ہے کہ ایڈاپشن, اسلام نے کبھی کلچر کی پابندی نہیں لگائی, اسلام نے کبھی زبان کی پابندی نہیں لگائی, اسلام نے کسی بھی ایسی چیز کی پابندی نہیں لگائی جس سے ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ مل کر خوشی سے زندگی کو آگے بڑھا سکے. ہوا کیا ہے, وہی جو دو دین ایک ساتھ کھڑے ہوئے, یعنی خدائی دین کے سامنے ایسے لوگوں کا ایک نیا دین کھڑا ہوا جنہوں نے خدائی دین کو اپنے پیچھے ڈال دیا اور انانیت کی بنیاد پر, کم علمی کی بنیاد پر نئے دین کو جو انہوں نے شروع کیا تھا, اسی نے سارے جھگڑے یہاں پر شروع کیے ہیں. ان کو جو ہے وہ سر سید کے خلاف بھی وہ گئے, مولانا آزاد کے خلاف بھی گئے, سب کے خلاف گئے. مولانا آزاد ان کی سوچ کو آپ اس طرح سے بھی سمجھ سکتے ہیں عبد المجید صاحب کہ IIT بھی وہ دے رہے ہیں ہندوستان کو, پہلے ایجوکیشن منسٹر کے طور پر UGC بھی دے رہے ہیں, سنگیت ناٹک اکیڈمی بھی دے رہے ہیں, ساہتیہ اکیڈمی بھی دے رہے ہیں, للت کلا اکیڈمی بھی دے رہے ہیں. یہ سوچ نہیں, کسی بھی چیز کو پرکھنے کے لیے میں اس معاملے میں تو میں فیروز بخش صاحب کا میں طالب علم ہی رہوں گا. کسی بھی چیز کو پرکھنے کے لیے آپ اس وقت کے حالات اور تقاضوں کو آپ کو دیکھنا پڑے گا. سر سید کے اوپر کفر کا فتویٰ لگانے سے پہلے, مولانا ابوالکلام آزاد کو قوم کا دشمن بتانے سے پہلے یہ دیکھنا پڑے گا کہ اس وقت مولانا ابوالکلام آزاد نے جو باتیں کہی تھی, آج کے اگر آئینے میں بھی دیکھیں تو وہ 100% نظر آتی. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آج بھی مسلمانوں کے ساتھ اس پرابلم ہے ہندوستان میں؟ بالکل ہے. کوئی بھی نئی چیز کو دیکھا اس پہ فتویٰ لگا, کوئی بھی نئی چیز دیکھی اس پہ پہلے فتویٰ لگاؤ, بعد میں پھر اس کے بعد 10 سال بعد اس کو جائز قرار دے دیں گے. یہ بھی اس دیش کی پرابلم ہے جو کہ اتنے بڑے بڑے عالموں نے سمجھ لیا تھا, خوب سمجھایا, لیکن آج بھی چیزیں ویسی کی ویسی بنی ہوئی. عمران صاحب, آپ ہی کے چینل پر میں نے ایک بات کہی تھی کہ جس طریقے سے مسلمانوں نے اللہ اکبر کے نام پر خدا کی توہین کی تھی اور کیا کہتے ہیں انسانوں کا قتل عام کیا تھا, اور اسی کے بعد ریئیکشن میں جب جے شری رام کے نام پر جو کیا کہتے ہیں موب لنچنگ شروع ہوئی تھی, تو وہ اس کا جب ریئیکشن تھا, جب تم خاموش تھے, تو آج ہم حالات یہ دیکھ رہے تھے. اور میں نے جو اس وقت وہاں یہ صاحب بیٹھے تھے, میں نے کہا تھا آج تمہاری خاموشی 10 سال کے بعد یہ کیا کہتے ہیں ایک بڑی مشکل میں تبدیل ہو سکتی ہے. تو کہیں نہ کہیں ہم نے اس ہائپوکریسی کو اس طریقے سے کیا. آپ دیکھ رہے ہو نا جس طریقے سے ہمارے کیا کہتے ہیں ریئیکشن آ رہے ہیں, ہم ایسا لگتا ہے کہ جیسے کہ جو ہے ہم اچھا یہ بھی سوشل میڈیا پہ جہاد ہوتا ہے, سوشل میڈیا پہ جہاد, اس پر بھی بات کریں گے, ابھی بھی بات کریں گے کہ کیسے ایک شخص نے آپ کو سالوں پہلے سمجھایا, بہت پہلے وہ آپ کے حالات کو بہتر طریقے سے سمجھ چکا تھا, لیکن ہم نے ان کو نظر انداز کیا, کرتے رہے, سیاسی وجوہات بھی رہیں, پیچھے ڈھکیلنے کی لگاتار کوشش کی گئی, لیکن وچار نہیں مرتا ہے, وہ ہمیشہ قائم رہتا. آپ ان کی مزار کو نظر انداز کر سکتے ہیں, آپ تمام ان کو 2015 میں آپ ان کے یوم پیدائش کو ایجوکیشن ڈے منا پاتے ہیں, آپ ان کو بھارت رتن بھی کوئی بہت پہلے نہیں دے چکے ہوتے ہیں, تو آپ لیکن ان کے وچاروں سے نہیں بچ سکتے. سچے وچار جیسے گاندھی دلوں سے نہیں جا سکتے, مولانا آزاد دلوں سے نہیں جا سکتے. سر سید کی تحریک کے بڑے حمایتی رہے مولانا ابوالکلام آزاد, اس دیش کے عظیم لیڈر ہیں, عظیم مسلمانوں کے عظیم لیڈر ہیں, جنہوں نے ہندوستان کے مسلمانوں کو بہت پہلے سمجھ لیا تھا, ان کے لیے پیشن گوئی کر دی تھی. اس کے باوجود بھی اس دور میں مسلمانوں نے, مسلم لیگ نے, اس وقت کی سیاست نے ان کو نہیں سنا سمجھا. لیکن آج جب ہم دیکھتے ہیں تو مولانا آزاد ہمیں 110% ایک دم صحیح نظر آتے ہیں. فیروز بخش صاحب, 110 کے آپ جتنے بھی پرسنٹیج کہیں, 1000 کہیں, 1200% کہیں, ان کی تو بات بڑی پتھر کی لکیر تھی, بڑی پکی بات تھی. دیکھیے, آپ نے مسلم لیگ کا ذکر کیا, مجھے کوئی عذر نہیں ہے مسلم لیگ سے, نہ میری کوئی دشمنی ہے مسلم لیگ سے, نہ میری کوئی دوستی ہے. تاریخ کا ایک حصہ رہی ہے, اور پارٹیشن ہوا تھا اس کا بھی حصہ رہی ہے مسلم لیگ. اس کے تعلق سے دیکھیے میں ایک چھوٹا سا قصہ بیان کرنا چاہوں گا مولانا کی زندگی سے. مولانا جیل میں تھے تو ان کی جو بیگم تھیں, زلیخا بیگم, ان کی بیوی, ان کا انتقال ہو گیا, اور بڑی سخت وہ پردے میں رہنے والی تھیں, اس قسم کا پردہ کرتی تھیں کہ شاید سورج کی چھوائیں بھی ان کے اوپر نہیں پڑتی تھیں. وہ گزر گئیں, بڑا افسوس مولانا کو ہوا. خیر, جب وہ یہ ہوا کہ کسی نے ان سے کہا کہ بھئی آپ کی جو ہے شریک حیات کا انتقال ہو گیا, تو آپ ذرا ان کو بولیے انگریزوں کو, اور
تو مولانا نے کہا میں رونے پیٹنے کا نہیں ہوں، ان کو پتہ ہے کہ ان کا انتقال ہو چکا ہے، میں ان کے آگے ہاتھ نہیں جوڑوں گا، انگریزوں کے فرنگیوں کے آگے۔ ہاں یہ اگر مجھے ریلیز کرتے ہیں تھوڑے دن کے لیے، پیرول پہ بھیجتے ہیں، تو میں جا کر کے دیکھتا ہوں، تھوڑا ان کی قبر کے اوپر دعا پڑھ لوں گا، جا کے فاتحہ پڑھ لوں گا۔ خیر وہ گئے تو بڑے افسردہ تھے، بڑے آدمی تھے۔ غالباً یہ گوبرا قبرستان ہے وہاں کلکتہ میں، تو گوبرا علاقہ ہے، کچھی میمن قبرستان ہے، تو وہاں ان کی قبر ہے زلیخا بیگم کی۔ جا رہے تھے تو اپنے مطلب جذبات کو روک نہیں پا رہے تھے، آنکھوں میں آنسو بھی تھے، لیکن چونکہ رونے کو تھے لیکن بالکل مطلب اپنے زبردست کنٹرول کیا۔ تو ایسے میں دو واقعات بتاؤں گا۔ مسلم لیگ کے کچھ لوگ تھے سائڈ پہ، انہوں نے مولانا کے اوپر پتھر پھینکے، پتھر بازی کی، اور کسی نے یہ بھی بتایا کہ جب ان کا جنازہ جا رہا تھا زلیخا بیگم کا، تو مسلم لیگیوں نے انہیں کافرنی اور پتہ نہیں کیا کیا کہہ کے جنازے کے اوپر پتھر پھینکے۔ مجھے بڑی شرم آتی ہے کہتے ہوئے، شاید مجھے ذکر بھی نہیں کرنا چاہیے، یہ بڑے افسوسناک واقعات ہیں۔ دیکھیے مولانا بڑے جدی عالم تھے، بڑے مفکر تھے، مدبر تھے، اور علاوہ اس کے یعنی آپ یہ سمجھیے کہ سبھی قوموں کو جوڑنے والے تھے۔ جیسے ہمارے وزیر اعظم مودی جی کہتے ہیں میں سب کو ساتھ لے کے چلوں گا، سب کا یقین جیتوں گا، سب کا وشواس لے کے چلوں گا، وہی جو تھا مجھے تو لگتا ہے کہ پرائم منسٹر مودی نے جو نعرہ لیا ہے سب کا ساتھ، سب کا وکاس، سب کا وشواس، انہوں نے مولانا آزاد سے لیا ہے۔ کیونکہ جب مطلب میں تھینکس کرنے گیا جب مجھے انہوں نے چانسلر بنایا مولانا آزاد نیشنل یونیورسٹی کا، تو انہوں نے ایک بات مجھ سے کہی کہ مولانا آزاد میرے دل میں ہیں، آپ اس یونیورسٹی میں جائیے، اچھا کام کیجئے، ایمانداری سے کام کیجئے۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مولانا نے بھی اپنی زندگی میں بڑی کشمکش جو ہے اس کو جھیلا ہے۔ 5 وقتہ نمازی تھے، اتنا بڑا گٹا پڑا تھا ان کے، چھپاتے تھے گٹے کو، دکھاتے نہیں تھے، ٹوپی آگے کر لیتے تھے، یعنی ان کی جو زندگی تھی بالکل ڈیووٹڈ ٹو گاڈ تھی، ٹھیک ہے۔ اس قسم کے مسلمان تھے۔ اب ایک چھوٹا سا واقعہ بتاتا ہوں، ابھی موہت صاحب اس کا کچھ ذکر کر رہے تھے۔ ایسا ہوا کہ مولانا کو پنجاب میں پھگواڑہ کا جو ایک نیا ریلوے اسٹیشن جو ہے پھگواڑہ میں انوگریٹ کرنا تھا، سرکار نے ان سے کہا آپ انوگریٹ کر دیجئے، حالانکہ وزیر تعلیم تھے لیکن وہ تو کوئی بھی بڑا آدمی کسی بھی جگہ جا کر کے انوگریشن کر سکتا ہے۔ وہاں گئے تو اب ایک سلسلہ ہے، ہندوستان کی سرکار کا اپنے سسٹم سے کام کرتی ہے۔ ان سے کہا گیا کہ آپ ناریل پھوڑیے، تو اگر یہ مطلب بہت سے علماء دین ایسے بھی ہیں، میں یہ لفظ استعمال کرنا اچھا نہیں سمجھتا، ملا کا اسلام اللہ کا اسلام، انہوں نے ناریل پھوڑ کے جو طریقہ ہے اس کو مطلب انوگریٹ کر دیا۔ اب یہ دیکھیے عمران صاحب، نیکسٹ ڈے ڈان اخبار ہے کراچی کا، وہاں پہ کمنٹ کس کا آیا؟ جو ان کے قائد اعظم تھے، جو مولانا سے روزانہ آمنے سامنے بیٹھ کے بات کرتے تھے، محمد علی جناح، ان کا یہ کمنٹ آیا اس اخبار میں کہ آج مولانا صاحب نے جو ہے یہاں پر ناریل پھوڑا ہے، کل کو تلک بھی لگائیں گے۔ وہ خبر مولانا کے آفس میں جو ہے لائی گئی، 1951 کی بات ہے۔ تو مولانا نے اس پہ جواب دیا، قائد اعظم دیکھیے ایسا ہے کہ میں آپ پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہتا، آپ کس قسم کے مسلمان ہیں، کہ آپ پہلے ہیم بھی کھاتے تھے، کہ آپ جو ہے سارے وہ کام کرتے تھے جو مسلمانوں کی لسٹ میں نہیں ہیں۔ پھر جب آپ نے ڈویژن کرنی چاہے ملک کی تو آپ نے شیروانی بھی پہن لی، ٹوپی بھی پہن لی، اور بہت جو ہے باوسوخ مسلمان بن گئے۔ وہ کہنے لگے کہ دیکھیے میں جس قوم کے ساتھ رہتا ہوں بڑے دل کی قوم ہے، وہ بڑے فراخ دل قوم ہے، اور یہ ناریل پھوڑنے سے میرا اسلام اتنا کمزور نہیں ہے، اور میرا جتنی میں ان ایکٹیویٹیز میں اپنے کو جو ہے مصروف کرتا ہوں، اتنا ہی میرا اسلام جو ہے کافی مضبوط ہو جاتا ہے، جڑیں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ اور پھر دیکھا دنیا نے ان کے مبینہ قائد اعظم کے اسلام اور ان کے ملک کا حال، کہ وہاں پر مسجدوں میں، محفلوں میں، خانقاہوں میں دھماکے پہ دھماکے ہوتے ہیں، سجدوں میں لوگ بھون لیے جاتے ہیں، اسکولوں میں بچے مار دیے جاتے ہیں۔ یہ ہے ان کے مبینہ قائد اعظم کا اسلام اور ان کا ملک، یہ ہے اس کی سچائی، اس کی پیشن گوئی۔ وہ خود اس بات کو لے کر کے آپ روتے ہاں، یہ میری بات پوری نہیں ہوئی، بس مجھے 1 سیکنڈ کا وقت اور دے دیجیے عمران، آپ سے اجازت مانگ رہا ہوں۔ مولانا نے یہ پیشن گوئی بالکل صحیح، انہوں نے کہا پاکستان ایک جٹ نہیں رہ پائے گا،
1971 में आधा पाकिस्तान चला गया, बांग्लादेश, जबान को लेके, बांग्ला को लेके, उर्दू को लेके, ठीक है। अब आगे का हम तो नहीं चाहते मजीद टूटे, लेकिन आसार यही हैं कि शायद सिंध चला जाए, आसार यही है कि शायद बलूचिस्तान चला जाए। लेकिन बावजूद इसके जब किसी जर्नलिस्ट ने मौलाना से पूछा कि आपकी क्या राय है पाकिस्तान के बारे में, ये गालिबन 1948 की बात है। देखिए कितने मुदब्बिर इंसान थे, कितने यानी बैलेंस्ड आदमी थे। उन्होंने जर्नलिस्ट को कहा कि देखिए अब चूंकि पाकिस्तान बन चुका है, मैं चाहता हूँ ये फले फूले आगे बढ़े और इसमें लोग पीसफुली रहें। तो ये उनका देखिए कितना उनका जो एक बहुत बड़ा विजन था, वाइड एंगल था कौम को लेकर। और बल्कि वो तो ये अलग बात है कि हिंदुस्तान ऐसा नहीं हिंदुस्तान में सिमट गए, यूएन के अंदर भी जब काम उनको बुलाया जाता था तो यूएन के ताल्लुक से भी उन्होंने एक दफ़ा ये कहा था 1956 में दिल्ली में उसकी बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस हुई थी यूनाइटेड नेशंस की, उसमें उन्होंने कहा था कि दुनिया सिर्फ दो धड़ों में बटी हुई है, एक तो वो लोग जो तरक्की याफ्ता हैं, तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, और दूसरे मुल्क तरक्की पजीर मुल्क हैं जो कि बहुत ज़्यादा गरीब हैं। तो ये उन्होंने कहा था दुनिया में सिर्फ दो ही कौमें हैं, एक अमीर और एक गरीब। तो बड़ी बात है, आगे बढ़ना चाहिए गरीबों को उनकी। और एक बात पे कह के मैंने मोहित साहब ने जो कहा था कि मुल्ला का इस्लाम, देखिए ऐसा है, मैं इस चक्कर में नहीं पड़ता, लेकिन मुझे कई मरतबा ऐसा महसूस होता है कि अल्लाह के इस्लाम को हमने छोड़ दिया है। प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, उनके किरदार के ऊपर हम नहीं चल रहे हैं, उनके लिए लड़ने मरने को तैयार हो जाते हैं। मुझे तो ये डर है कि कहीं ये जो मुल्ला के इस्लाम की बात है, कहीं ऐसा ना हो कि अजान में होता है ना अल्लाह अकबर, कहीं मुसलमान ये ना कहने लगे मुल्ला अकबर। तो ये इस तरह की चीज़ों से परहेज करने को कहा था मौलाना आज़ाद ने। हालांकि बड़े पक्के जद्दी और बहुत ही मजबूत मुसलमान थे, उनको कई जगह धर्म संकट आए, लेकिन बड़ी खूबसूरती के साथ। किसी ने एक बात कह के किसी ने मुझसे पूछा मौलाना आज़ाद आज जिंदा होते तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बारे में क्या कहते। मैंने कहा उनका जो सिलसिला था वो हिकमत अमली पे यकीन रखते थे, और हिकमत अमली के तौर पे मैं उनका वारिस होने के नाते मैं कह सकता हूँ इस फैसले की वो तारीफ़ करते हैं, और वो बातें नहीं करते जो किसी ने कहा कि हम मस्जिद के इस 5 एकड़ के हिस्से को ठुकराते हैं। वो दिल आज़ारी करना है। अगर आपको एक टुकड़ा दिया गया है उसको आप इस्तेमाल करिए। ये मगरूर जो शख्स है और गुरूर और तकब्बुर से बचें। अल्लाह को गुरूर और तकब्बुर ना पसंद है। की धर्मनिरपेक्षता की और हिंदुस्तान की खूबसूरती की ताकत देखो, खूबसूरती देखो कि अपने सबसे पवित्र शहर में मस्जिद के लिए 5 एकड़ जमीन बहुसंख्यक वर्ग ने हमें दी है कि हम वहां पर खूबसूरत मस्जिद बना सके ताकि वहां अजान और आरती दोनों चाहिए। ये वो कहते हैं शायद मौलाना अबुल कलाम आजाद। एजाज कमर साहब, आपका फाइनल कमेंट लेना चाहूंगा, वक्त बहुत कम है क्योंकि मेरे पास। फिर मैं इनके पास जिक्र कर रहे थे कि देखिए सूफिज्म ने किया कि इस धाम का लोकलाइजेशन किया, स्थानीयकरण किया, कि ये भगवा कपड़ा पहन के जोगी जगपाल साहब जो ख्वाजा साहब के चेले थे वो आए, तो उन्होंने कहा ये क्या है, उन्होंने कहा जी ये रंग तो इस्लाम में नहीं, उन्होंने कहा ये हमारी पहचान। तो ख्वाजा साहब ने दूसरे दिन भगवा जो पगड़ी उनका रंग था वो पहन लिया। उसके बाद म्यूजिक का जो जिक्र कर रहे थे वो भी ख्वाजा साहब ने शुरू किया, उनका म्यूजिक के बगैर। एक बात मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगा, ये खिराज अकीदत यूपी सरकार की तरफ से मौलाना आजाद को मदरसों की जदीदकारी के लिए बड़े काम हुए, बजट की तजवीज हुई है, पास ही हम चला रहे हैं इस वक्त जी सलाम पर। देख लीजिए इस वक्त कौम के लोग, मिल्लत के लोग भी देख लें, यूपी सरकार का मदरसों को बड़ा तोहफा मौलाना अबुल कलाम आजाद साहब के यौम पैदाइश पर मदरसा मॉडर्नाइजेशन के तहत बड़ा तोहफा दिया है उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत ने। मैं इसके लिए यूपी हुकूमत की कैबिनेट में तजवीज पर मोहर लग गई। प्रदेश को मैं सैल्यूट करता हूं कि इस तरह से मौलाना आजाद को उन्होंने याद किया, जबकि वो पार्टी वो लोग 40% रियासत बजट में दे रही है, उन्होंने हमेशा मौलाना आजाद को भुलाया है, साइडलाइन किया है। तो बजट की बड़ी तजवीज पास हुई। सर फाइनल कमेंट आपका जल्दी से, फिर मैं अजहरी साहब जी मैं शॉर्ट में ये कह रहा था कि हिंदू और हम में कोई फर्क नहीं है, उनके पूर्वज हमारे पूर्वज एक थे, उनकी तहजीब हमारी तहजीब एक है। और रही बात ये कि ये कहते हैं कि जी आरएसएस को ये मानती है कि मुसलमान जो हैं इस्लाम मक्के की तरफ लॉयल हो जाएंगे, ये गलत बात है। मुसलमान हमेशा अपने मुल्क के लिए लड़ाया, अब्दुल हमीद हो चाहे ब्रिगेडियर हो। और जो मुसलमान सूफीज्म है वो हिंदुओं की पंथ में आता है, निर्गुण की हमें अरबों से सऊदी अरब से क्या लेना देना है।
हमें अपने मुल्क को देखना है। बिल्कुल हाँ, इस्लाम के लिए आरएसएस के हिंदुस्तान में पूरी जगह है। वो सूफीज़म हिंदुस्तान का ही इस्लाम है, ये इंडियन ब्रांड इस्लाम है। हमें तो मोदी जी को बुलाया भी था, उनसे कहा भी था कि हिंदुस्तान को सूफी सेंटर बना दिया जाए ताकि मुसलमानों के लिए पुण्य भूमि भी बन जाए, क्योंकि पाकिस्तान में हिंदुस्तान की तारीख में सबसे बड़ी सूफी कॉन्फ्रेंस जो की थी हिंदुस्तान प्राइम मिनिस्टर मोदी ने की थी। जी मैं आ रहा हूं, आप लोगों के पास भी वक्त बिल्कुल कम है। अजहरी साहब, फाइनल कमेंट। मौलाना अबुल कलाम आजाद को हमें याद रखना है, मुसलमानों को याद रखना है, हिंदुस्तान को याद रखना है, तो कैसे रखें? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को याद रखने के सिलसिले में मैं इस्लाम ही की जानिब से एक तारीखी एक हकीकत दो जुमले में कहना चाहूँगा कि अगर आपको इस मौलाना आज़ाद को समझना है और इस्लाम को समझना है और हालात के पेश नज़र अपनी गिरफ्त रखनी और अपनी बात रखनी है, तो इस्लाम का एक बुनियादी उसूल आपको याद रखना चाहिए। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के 4 दौर हुए हैं। एक तो मक्की ज़िंदगी और मदनी ज़िंदगी। मक्की ज़िंदगी के भी दो दौर हुए हैं और मदनी ज़िंदगी के हुए हैं, यानी कि फतेह मक्का से पहले और फतेह मक्का के बाद, ठीक है, इस्लामी रियासत कायम होने से पहले और इस्लामी रियासत के कायम होने के बाद। जिसका जुमला यह है कि अगर आप मक्की ज़िंदगी में रह रहे हैं तो आपको मदनी ज़िंदगी के नारों से गुरेज करना चाहिए। कुरान में जगह जगह पर एक चीज़ मुखातब किया गया है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत के लिए जाते थे, जब अरब के कबीले और अरब के सरदारों से मिलते थे तो उनकी गुफ्तगू का अंदाज ये होता था कि तुम खुदा की तरफ आ जाओ, फलाहो कामयाब हो जाओगे। जब वो आज के हिसाब से अगर दलित देखे, यानी कि उस वक्त गुलाम, मजदूर और बेसहारों के पास जाते थे तो उनसे कहते थे कि तुम जो है खुदा की तरफ आ जाओ ताकि तुम्हें मसावात का दर्जा मिले और हम में तुम में कोई फर्क नहीं है। उस वक्त था हम में तुम में कोई फर्क नहीं, आ जाओ इसकी तरफ, हम लोग एक ही हैं और एक ही इब्ने आदम की औलाद है। ठीक है, तो आपको इस्लाम के ये बुनियादी उसूल समझने पड़ेंगे। और रही बात मौलाना अबुल कलाम आजाद की, तो मैं ये मानता हूं कि हर गांधी के लिए कोई गोडसे आ जाता है, लेकिन गोडसे की वजह से कोई गांधी खत्म नहीं होता है। गांधी एक फिक्र है, विचारधारा है। ऐसे ही मौलाना अबुल कलाम आजाद एक फिक्र है। आप चूंकि वो फिक्र जो है वो समाजी, मजहबी और सियासी तीनों चादरों में लिपटी हुई है, ये आप पर डिपेंड करता है कि उनकी अच्छी चीजों को आप ले लीजिए और जिनका जो चादर बिल्कुल खालिस सियासी है आप उसको अपने हिसाब से छोड़ सकते हैं कि भाई ये बिल्कुल प्योर पॉलिटिकल था, नहीं ले सकते। लेकिन डिपेंड आपको करना है कि चीजों से अच्छी चीजें हम कैसे ले और कैसे आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन ये बहुत बड़ी गलतफहमी है मुसलमानों को कि हिंदू मजहब है ना, आरएसएस हिंदू को मजहब कहती है। हिंदू एक जीवन शैली है। यहाँ पे रहने वाले सनातन धर्मी, जैन, बौद्ध और सूफीज्म को मानने वाले मुसलमान सब हिंदू है। हिंदू को अरबी में हिंदी कहते हैं, हिंदी और हिंदू में कोई फर्क नहीं है। गलत है ये सही नहीं है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आप तमाम, इस पर भी हम बात करेंगे। हम सब बहुत अच्छा लगा। जी सलाम एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिस पर हम लोग बैठेंगे और इस तरह की बातें करते रहेंगे। बहुत अच्छे दानिश्वर इस प्रोग्राम के साथ जुड़ते हैं, इस चैनल के साथ जुड़ते हैं और देखते भी हैं देखने वाले, और इसलिए उर्दू दुनिया का नंबर 1 न्यूज़ चैनल लगातार बना हुआ है आपके प्यार की वजह से, मोहब्बत की वजह से और आपकी सोच की वजह से। बहुत बहुत शुक्रिया। आप रहिए जी सलाम के साथ।